بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور ہم نے آسمانوں، زمین اور ان کے درمیان جو کچھ ہے انہیں کسی مصلحت سے ہی تخلیق کیا ہے، اور قیامت یقیناً آنے والی ہے۔ لہذا اے نبی، ان کافروں کی بےہودگیوں پر شریفانہ تحمل کرو، بلا شبہ آپ کا رب ہی سب کی تخلیق کرنے والا اور جاننے والا ہے۔ سورہ الحجر آیت نمبر 85 اور 86۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔